غلاف کعبہ کی تبدیلی میں 86 ماہرین شریک ہوتے ہیں۔ غلاف کعبہ کو قصوہ بھی کہا جاتا ہے۔ اس کا سائز 657 مربع میٹر اور 57 حصے ہیں۔ غلاف کی تیاری کے لیے دار القصوہ کے نام سے سعودی عرب میں فیکٹری بھی قائم ہے جہاں ماہرین کام کرتے ہیں۔ لا شريك لك لبيك الله